अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, आज का दिन बहुत ही बिजी दिन था। आज अगर हम देखें ना तो जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है उसमें गोल्डन जुबली मनाई गई। माशाल्लाह इस गोल्डन जुबली में हमारे काजी साहब भी आए। आज के दिन ये एक मीडिया में जो है ना एक कह सकते हैं आप वीडियो लीक हुई है अपनी मरियम नवाज शरीफ साहबा की, बड़ी ज़बरदस्त है। उस पर हम बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले हम क्यों ना बात कर लें सुप्रीम कोर्ट पर। आज 10 अप्रैल है और आज का दिन है जो सुप्रीम कोर्ट ने दिया था इलेक्शन कमीशन को। लेकिन हुआ क्या है कि अभी जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है, ये जो बूट पॉलिश करके गवर्नमेंट आई थी, इस बूट पॉलिश वाली गवर्नमेंट ने ना अभी तक कोई किसी किस्म का फंड जो है ना वो इलेक्शन कमीशन को नहीं दिया, बल्कि उल्टा इन्होंने ये काम किया है आज कि कल तो काबीना का जो ड्रामा था वो करते रहे, आज वो जो सारा था वो लेके आ गए हैं पार्लियामेंट में। तो अब वो जा रहे हैं जी कि पार्लियामेंट के साहब एक लिहाज से आप कह सकते हैं कि मिनी बजट लेके आए हैं कि इतने बड़े पैसे हैं ना, ये जो 20 अरब की बात हो रही है, इतना ज़्यादा पैसा है ना कि गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं है, गवर्नमेंट के हालात बहुत ख़राब हैं। तो गवर्नमेंट ने अब फैसला किया है कि इसके हवाले से एक मिनी बजट लाया जाए और वो मिनी बजट जो है ना हमारी जो पार्लियामेंट है ना ये पास करे। तो अगर हमारी पार्लियामेंट ने पास ना किया तो फिर तो इलेक्शन नहीं होने। गवर्नमेंट का प्लान यही है। बुनियादी तौर पर आइनी जिम्मेदारी है, उस आइन की जिम्मेदारी है वो आइन जिसकी आज गोल्डन जुबली मनाई गई है। अब आप देखें, मैं आज इनके ये जो हमारी जो गोल्डन जुबली मनाई गई है उसमें जनाब हमारे आसफ जरदारी साहब, शहबाज साहब, हमारे वो बला बचावरा भट्टो नहीं है, भट्टो बिलावल भट्टो है, जरदारी है या भट्टो है, जो कुछ भी है। अब उसके बारे में जो है शेख रशीद वो जो कहता होता है बिलो रानी, तो वो बिलो रानी वो तकरीरें कर रहे थे। मैं हैरान हो रहा था। जरदारी साहब को ही देख लें, जरदारी साहब ने आपने पूरी आज अपनी दुख की दास्तान सुनाई कि उनके साथ जेलों में क्या जुल्म हुआ, यहाँ पे ये हुआ, तशद्दुद हुआ, ये हुआ, वो हुआ। वो बीबी की बात कर रहे थे जो बिलावल भट्टो की वालदा साहबा थी, जुल्फकार अली भट्टो की बीबी बेटी। मसला ये है कि जिन तकालीफ की ये बात कर रहे थे, जिन मजालम की ये बात कर रहे थे, जिन जेलों की ये बात कर रहे थे, वो उस पूरे टाइम में इमरान खान तो वज़ीर आज़म नहीं था, कोई और बंदा तो वज़ीर आज़म नहीं था। उनका उस पूरे वक्त में जो वज़ीर आज़म था वो उनके दाएं तरफ बैठा हुआ मौजूदा वज़ीर आज़म था जिसका नाम शहबाज शरीफ है। शहबाज शरीफ का भाई नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था। अब बात ये कर रहे हैं कि हमारे साथ ज्यादती हुई है, जुल्म हुआ है। और किस दौर में हुआ है? शहबाज शरीफ के दौर में। शहबाज शरीफ का आज इनका कौन है? आज इनका साथी है। भाई शहबाज शरीफ आज अगर आपका साथी है, नवाज शरीफ आपका साथी है, तो फिर ये रोना यहाँ पे क्यों रोते हो? ये रोना आपने रोना है तो आप अपने घर में बैठ के रो उन लोगों के साथ जिन लोगों के साथ आप तादी हो। इन लोगों के साथ मिलकर आप आइन को तोड़ रहे हो, आइन की बात करते हो। आइन जो आसफ जरदारी है वो उठते बैठते बात करता है जी कि मैंने 18वीं तरमीम दी, मैंने अपने अख्तियारात आम आदमी को दे दिए, मैंने अपने अख्तियारात पार्लियामेंट को दे दिए। अब अगर आपने वाकई 18वीं तरमीम दी थी तो 18वीं तरमीम में आपने क्या दिया था? आपने 18वीं तरमीम की थी और उसमें आपने सूबों की खुद मुख्तारी की बात की थी, दाखिली खुद मुख्तारी टाइप। और सिंध में अगर कोई सिंध की बात करे तो बिलावल जो है गर्जना हो सिंध की तरफ आंख उठा कर देखो तो हम देखेंगे। तो भाई ये पंजाब में जो लोग रहते हैं उनके आईनी हकूक नहीं है? ये सारी खुद मुख्तारी सिर्फ सिंध के लिए थी, खैबर पख्तूनख्वा के लिए नहीं है। लेकिन क्या कहा जाए ना, ये लोग झूठे हैं, ये लोग फ्रॉडी हैं, ये लोग बेईमान हैं, ये लोग ऐसी बातें करते हैं कि बंदा सोचता है क्या कहा जाए। आज मैं इनके एक और पीडीएम के जो नमूना है ना उसकी मैं सुन रहा था, जो सेनेट में खड़ा होकर तकरीर कर रहा था। वो कह रहा था देखे अगर पंजाब में इलेक्शन हुए तो मैं बलूचिस्तान से हूँ, हमारे जो हकूक हैं ना वो मुतासर होंगे, क्योंकि जब सूबे में इलेक्शन होंगे उस वक्त मरकज में भी इलेक्शन बाद में होंगे, तो मरकज के इलेक्शन में हमें बड़ा मसला बनेगा, हमारी तो चंद ही सीटें हैं। भाई बात यह है कि ना तुम पंजाब में रहते हो, ना तुम खैबर पख्तूनख्वा रहते हो, तुम रहते हो बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान में तो सूबे के इलेक्शन हो नहीं रहे। जब बलूचिस्तान में इलेक्शन होंगे उस वक्त सूबाई और कौमी के गठे होंगे। तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? मसला यह है कि प्रॉब्लम इन सबको है, इन सबको यह प्रॉब्लम है, इनको पता है कि हम इलेक्शन हार जाएंगे, इनको अपनी शिकस्त, अपनी मौत, सियासी मौत नजर आती है। अच्छा मैं हैरान हुआ जी, बहुत हैरान हुआ, सच्ची बात है। जब जरदारी तकरीर कर रहा था उससे पहले बिलावल फरमा रहा था, उससे पहले जो ना हमारे जो वजीर आजम हैं जूता पालिश वो तकरीरें कर रहे थे। तो हमारे काजी साहब जालमो काजी आ गया है पार्लियामेंट में। वो काजी बेचारा था, उसको तो आने नहीं दिया था जो असली काजी था जमात इस्लामी का।
آج ایک نقلی قاضی ہے وہ آ گیا ہے. نقلی قاضی سے مراد ہے کہ یہ قاضی سیاسی تو نہیں ہے نا, یہ قاضی تو عدالت کا قاضی ہے. اور مزے کی بات کیا ہوئی, عدالت کے اس قاضی کے سامنے بیٹھ کر زرداری نے, بلاول نے, باقی چمچو نے کھل کر گالیاں دیے قسم کی سپریم کورٹ کو, اپنے مطلب پورے ماضی کا قصے سنائے, زیادتیوں کی بات کی, سب کچھ کہا. لیکن ہمارے جو قاضی صاحب ہیں نا, انہوں نے دو لفظ نہیں کہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میرے جو ساتھی جج ہیں ان کے بارے میں ایسی کیوں بات کرتے ہو. میں حیران ہوتا ہوں کہ آئینی حقوق کی بات کی جاتی ہے, بنیادی حقوق کی بات کی جاتی ہے, عدالتوں کی بات کی جاتی ہے. اب عمران خان ایک جملہ کہہ دے اور وہ اس جملے میں صرف یہ ہو کہ ہم ایک سیشن جج کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے, تو عمران خان کو بات کی جاتی ہے اور الٹا لٹکا دیا جائے. لیکن قاضی صاحب آپ کی موجودگی میں آپ کے سامنے بیٹھ کر یہ آپ کی عدالت کو, آپ کے ساتھی ججوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں, آپ کو چند الفاظ کہنے کی توفیق نہیں ہوئی. ویسے قاضی صاحب عجیب سی بات نہیں ہے, کیا آپ اتنے چھوٹے ہیں, آپ کو اتنی سمجھ نہیں ہے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا, آپ تو پڑھے لکھے ہیں, سلجھے ہیں, آپ کو تو پتہ ہے. آپ ایسی جگہ میں گئے ہیں جہاں پہ آپ کے ادارے کے خلاف باتیں کی جا رہی ہیں, اور وہ ان بندوں کے ساتھ جا کے آپ بیٹھے ہیں جو بندے اٹھتے بیٹھتے یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ تو ہمارا جج ہے. وہ تو اٹھتے بیٹھتے کہہ رہے ہیں قاضی فائز عیسیٰ تو آئے گا تو ہمیں انصاف دے گا. ویسے قاضی صاحب سوچنے کی یہ بات بھی ہے کہ گلزار صاحب سے شاید کہ انہوں نے ایک ججمنٹ میں لکھا تھا کہ آپ عمران خان کا کیس نہیں سن سکتے. شاید ان کو لگا کہ آپ قاضی صاحب باعث ہیں عمران خان کے خلاف. ویسے زیادتی کی بات نہیں ہے قاضی صاحب کہ آپ کا ایک ساتھی جج چیف جسٹس سے شاید وہ آپ کے بارے میں یہ لکھتے ہیں, اور آپ ایک اور سیاسی جماعت جو عمران خان کی مخالف ہے, وہ ایک پورا سیاسی اتحاد وہ آپ کو ڈیسک بجا کر آپ کا استقبال کرتا ہے. سوچنا چاہیے قاضی صاحب آپ کا میں اس دن ایک انٹرویو سن رہا تھا, آپ کہہ رہے تھے کہ جو جج ہوتا ہے نا اس کو اللہ کا ڈر ہونا چاہیے, اللہ کے خوف کو مد نظر رکھ کے اس کو فیصلے کرنے چاہیے. لیکن قاضی صاحب کیا آپ کو اللہ کا واقعی ڈر ہے؟ آپ جو کچھ آج کہا گیا ہے وہ اللہ کے ڈر کو آپ مد نظر رکھ رہے ہیں؟ ویسے میں ایک سوال کا ذہن میں آیا, میں نے کہا پوچھ لوں. میرا نہیں خیال اس سے کوئی گستاخی ہوگی, عدلیہ کی گستاخی ہوگی, کیونکہ آپ تو وہاں پہ بیٹھے سیاسی رہنماؤں کے ساتھ بات کر رہے تھے. پہلے تو مجھے صحیح سچی میں یہ لگا, میں نے کہا کوئی ایم این اے بیٹھا ہوا ہے, لیکن وہ سے دیکھا تو پتہ چلا نہیں یہ ایم این اے نہیں, یہ تو ہمارے قاضی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. قاضی صاحب سچی بات ہے, آپ سوچئے کہ آپ کے جو ساتھی ججز ہیں ان کے خلاف باتیں کی گئی, آپ کے ادارے کو بدنام کیا گیا. آپ نے یہ تو کہا کہ میں جو ہے نا یہ جو آئین ہے یہ بڑا مقدس ہے, لیکن آپ شاید کاش یہ بھی کہہ دیتے کہ آج اگر 50ویں سالگرہ منا رہے ہو تو یار پنجاب اور کے پی میں الیکشن کرا دو, وہ بھی اسی آئین میں لکھا ہوا ہے. کاش قاضی صاحب آپ اس کے حوالے سے بھی دو جملے کہہ دیتے تاکہ کچھ عوام کو پتہ لگتا, عوام کے علم میں یہ بات آتی کہ ہمارے قاضی صاحب حق و انصاف کی بات کر رہے ہیں. لیکن قاضی صاحب افسوس ایسا نہیں ہوا. پاکستانیوں جو دوسرا جو بات مجھے کرنی تھی وہ مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے ہے. یہ جو جوتا پالش فیملی ہے نا, ان کی وہ جو سسٹم کی لاڈلی ہے نا, اس کا ایک کلپ آیا ہے منصور علی خان کے ساتھ, ریسنٹلی ان کا انٹرویو ہوا ہے نا اس کا. تو اس انٹرویو میں محترم جو ہے نا یہ پہلے تیاری کر رہے ہیں باقاعدگی سے کہ کیا سوال پوچھے جانے چاہیے اور کیا نہیں پوچھے جانے. تو سوال یہ ہوا تھا ایک کہ محترمہ نے کوئی بی ایم ڈبلیو لی تھی چند سال پہلے اپنے ابا جی کے دور حکومت میں, تو وہ محترمہ اس کو کہہ رہی ہے نہیں یہ سوال نہیں پوچھنا, وہ کیمرے والے کو کہہ رہی ہے بند کر دو کیمرہ, اور ویسے سوال آیا بھی نہیں ہے. لیکن اس کے درمیان میں جو ہماری وزیر اطلاعات ہیں نا مریم اورنگزیب صاحبہ, وہ لکمے دے رہی ہیں پیچھے سے کہ یار چھوڑو. پتہ نہیں وہ یار کس کو کہہ رہی ہے, منصور علی خان کو کس کو کہہ رہی ہے, یا کوئی کیمرہ مین تھا یا شاید ان کا پیچھے کا ہسبینڈ تھا اس کو کہہ رہی ہوں گی. آپ ان لوگوں کی حالت دیکھیں, آپ ان لوگوں کا طرز سیاست دیکھیں. ایک طرف سینٹ میں یہ بڑی بڑی تقریریں کرتے ہیں, آج دیکھیں نا ماشاءاللہ ایک اور قرارداد منظور کرائی گئی ہے کہ سارے ملک میں الیکشن ایک وقت میں ہونے چاہیے. بالکل ہو سکتے ہیں, آپ لوگ قومی اسمبلی توڑ دیں, باقی دو صوبائی اسمبلی توڑ دیں تو ایک وقت میں الیکشن ہو سکتے ہیں. کس نے آپ کو روکا ہے؟ ویسے بھی تو 2-3 مہینے رہ گئے, آپ نے ویسے بھی جاننا ہے. تو اگر آپ کو واقعی لگتا ہے کہ عمران خان نے غلطی کی ہے, چونکہ عمران خان کے پاس ووٹ پورے تھے, اس نے کر دیا ہے, اگر آپ کے خیال میں غلطی کی ہے تو آپ کو اس کو درست کر دیں, آپ الیکشن کروا دیں, گٹھے کروا دیں. کس نے آپ کو روکا ہے؟ لیکن کیا ہے, آپ کو روکنے والی ایک طاقت ہے عوام ہیں.
آپ کو پتا ہے کہ آپ لوگ چور ہو. عوام جو ہے نا, جیسا انہوں نے کل پرسوں مریم کے ساتھ ہوا ہے نا کہ وہ سیلفی بنوانے گئی تھی تو اس نے کہا کہو کہ میرا خاندان چور ہے, تو وہ اس دفعہ ووٹر نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ آپ کو گھر پہنچا کر چھوڑے گا. اس وجہ سے جو آپ الیکشن میں نہیں جا رہے, اور تو آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اسی وجہ سے آپ جو ہے نا ابھی جو پیسوں کا معاملہ تھا اس کو پارلیمنٹ میں لے آئے. ویسے ایک عجیب سی بات ہے, ہمارے الیکشن کمیشن نے بھی ایک خط سنا لکھ دیا ہے اسپیکر اسمبلی کو. وہ کہنے جو الیکشن کی ڈیٹ دینے کا اختیار ہے نا وہ مجھے دیا جائے. ویسے الیکشن کمشنر صاحب سے یہ پوچھا جائے, پورے الیکشن کمیشن سے بندہ پوچھ لے کہ جو ابھی تک آپ کے اختیارات ہیں وہ تو آپ استعمال کرتے نہیں, الیکشن کروانا آپ کی ذمہ داری ہے وہ تو کرواتے نہیں, تو ڈیٹ لے کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ مطلب آپ لوگ سارے اس میں لگے ہوئے ہو کہ کسی طرح سے جو سسٹم ہے نا اس کو پورے کا پورا جو ہے نا مذاق بنا دیا جائے. پاکستانیوں, یہ چوروں نے یہ کچھ کرنا ہے, ہمیں ان کے خلاف آواز بلند کرنی ہے اور کرتے رہنا ہے. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی ہے کہ ہمارے لیے پاکستان سب سے پہلے ہے, یہ چور کچھ بھی نہیں ہے, ہمیں ان کو ان کے گھر پہنچانا ہے. پاکستان زندہ باد. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور اگر ابھی تک ہمارا چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیجیے گا. خدا حافظ.